पिछले दिनों उत्तराखंड हुकूमत ने रियासत में यूनिफॉर्म सिविल कोड यानी यूसीसी लागू किया है, जिसके साथ ही वो ये कानून नाफिज करने वाली भारत की पहली रियासत बन गई है। ये इक़दाम महज एक कानूनी तरमीम नहीं, बल्कि एक वसी तर सियासी हिकमत अमली का हिस्सा है, जिसका मकसद एक मखसूस कम्युनिटी को निशाना बनाना और अक्सरियती वोट बैंक को मजबूत करना है। नाजरीन आदाब, आप देख रहे हैं दक्कन मीडिया का उर्दू खबरनामा और मैं हूं इस्माइल रेहान। यूं तो यूसीसी का जिक्र भारतीय आईन के रहनुमा उसूलों में मिलता है, लेकिन मुल्क के मुतनव्वो समाजी और मजहबी पस मंज़र में इस पर इब्तिदाई से शदीद इख्तलाफ पाया जाता है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि यूसीसी दस्तूर की दीगर दफ़ात से बराह रास्त मुतसादिम है, जो तमाम मज़ाहिब के पैरोकारों को अपने मजहब पर आज़ादी से अमल करने की ज़मानत देती हैं। यकसा सिविल कोड जैसे कवानीन मरकज़ी हुकूमत के दायरे इख्तियार में आते हैं, लेकिन उत्तराखंड हुकूमत ने गैर मामूली कदम उठाते हुए रियासती सतह पर यूसीसी के निफाज का फ़ैसला किया है। ऐसे इशारे भी मिल रहे हैं कि दीगर बीजेपी ज़ेर इक़्तिदार रियासतें भी इसकी पैरवी कर सकती हैं, जिससे इस इक़दाम के पसे पर्दा सियासी अज़ाइम उजागर होते हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने उत्तराखंड हुकूमत के इस फैसले को नैनीताल हाई कोर्ट में चैलेंज किया है। बोर्ड के तर्जुमान डॉक्टर सैयद कासिम रसूल इलियास ने अपने बयान में कहा कि हमने अपनी पिटीशन में दावा किया है कि रियासत का यूसीसी कानून न सिर्फ शरीयत मुखालिफ है, बल्कि भारतीय आइन की मुतअद्दिद दफ़ात से भी मुतसादिम है। ये कानून मुल्क के मुस्लिम पर्सनल लॉ एप्लीकेशन एक्ट 1937 से भी रास्त मुतसादिम है। हाई कोर्ट ने पिटीशन को कबूल करते हुए दीगर दरख्वास्तों के साथ सुनवाई के लिए 1 अप्रैल 2025 को फहरिस्त में शामिल कर लिया है। ये पिटीशन उत्तराखंड की 10 नुमायां शख्सियात ने दायर की हैं, जिनमें मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड से वाबस्ता अफराद भी शामिल हैं। इस मुकदमे की पैरवी सीनियर एडवोकेट MR शमशाद कर रहे हैं। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी ने यूसीसी की उस शिक़ पर एतराज़ उठाया जिसके तहत मर्द और औरत को यकसां विरासत दी जाएगी। उनके मुताबिक इस्लाम का कानून विरासत मसावात के बजाय जिम्मेदारी और अदल की बुनियाद पर कायम है। भाई का हिस्सा बहन से ज़्यादा होता है, लेकिन असल मसला ये है कि आया बहनों को उनका हक़ दिया जा रहा है या नहीं। इस्लामी तालीमात के मुताबिक विरासत में ख़वातीन के हक़ को गसब करना गुनाह है। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील संजय हेगड़े का कहना है कि उत्तराखंड में यूनिफॉर्म सिविल कोड का निफाज एक तजर्बाती कदम है, जो कौमी सतह पर अक्सरियती ज़ाती क़वानीन को नाफिज करने का रास्ता हमवार कर सकता है। दिलचस्प बात यह है कि इस कानून में मखसूस कबाइल को इस्तिस्ना दिया गया है, जिससे उसकी गैर अमली नौइयत वाज़ेह होती है। औरा मैगज़ीन की चीफ एडिटर और जमात इस्लामी हिंद की कौमी सेक्रेटरी रहमतुन्निसा का कहना है कि यूसीसी को यकसां कहना दुरुस्त नहीं, क्योंकि इसमें मखसूस बिरादरियों को इस्तिस्ना हासिल है। अगर वाकई मुस्लिम ख़वातीन के हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ मकसूद हो, तो इस्लामी कानून अगर दुरुस्त तौर पर नाफिज हो तो यह पहले ही इन्हें मुकम्मल हुकूक़ फ़राहम करता है। यूनिफॉर्म सिविल कोड बराबरी के बजाय मज़ीद नाइंसाफ़ी को जन्म दे सकता है, ख़ास तौर पर ख़वातीन के मामले में। जमीयत उलमा हिंद ने यूसीसी को हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान किया है। उनके मुताबिक ये कानून इम्तियाजी और मुतासिबाना बुनियादों पर बनाया गया है और इसे यूनिफॉर्म सिविल कोड कहना भी गलत होगा। मज़ीद ये कि रियासती हुकूमत को ऐसा कानून बनाने का इख्तियार हासिल नहीं है। दरअसल उत्तराखंड में यूसीसी के निफाज को महज कानूनी इस्लाहात के तौर पर नहीं देखा जा सकता। ये फ़ैसला एक ऐसे वक्त में आया है जब हालिया बरसों में मुसलमानों के ख़िलाफ़ कई मुतनाज़िया इक़दामात किए जा चुके हैं, जिनमें राम मंदिर फ़ैसला, 3 तलाक़ की जुर्म साजी, कश्मीर से आर्टिकल 370 की मनसूखी और शहरियत तरमीमी कानून यानी CAA, नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स यानी NRC शामिल है। इसी तरह हिजाब तनाज़िया, मॉब लिंचिंग और मुसलमानों के घरों पर बुलडोज़र चलाने जैसे इक़दामात भी इसी सिलसिले की कड़ियाँ हैं। ये तमाम पॉलिसियाँ वाज़ेह तौर पर हिंदू अक्सरियती वोट बैंक को मजबूत करने के लिए इख्तियार की जा रही हैं, जबकि असल मसाइल जैसे कि महंगाई, बेरोज़गारी, करप्शन और समाजी बहबूद पर कोई तवज्जो नहीं दी जा रही है। बैनुल-अक़वामी सतह पर भारत को दरपेश चैलेंज जैसे अमरीकी हुकूमत की जानिब से भारतीय शहरियों की मुल्क बदरी या स्टॉक मार्केट के बहरान पसे मंज़र में चले गए हैं और हुकूमत की तवज्जो मुसलसल फ़िरक़ावाराना सियासत को हवा देने पर मरकूज़ है।
حکومت UCC کو صنفی مساوات کے طور پر پیش کر رہی ہے، جیسا کہ 3 طلاق پر پابندی کی مثال دی جاتی ہے، لیکن مسلم خواتین کے حقوق کے تحفظ کے لیے جو اصلاحات اسلامی قوانین میں پہلے سے موجود ہیں انہیں نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ مسلم خواتین کو نکاح کے وقت معاہدہ کرنے کا اختیار حاصل ہوتا ہے، جو انہیں دیگر مذاہب کی خواتین کے مقابلے میں زیادہ حقوق فراہم کرتا ہے۔ اس کے برعکس ہندو سماج میں بیٹیوں کی پیدائش کو روکنے کے لیے اسقاط حمل کا رجحان آج بھی تعلیم یافتہ اور اعلیٰ ذات کے خاندانوں میں عام ہے، لیکن اس مسئلے پر کوئی توجہ نہیں دی جاتی۔ دراصل اتراکھنڈ میں UCC کا نفاذ ایک وسیع تر فرقہ وارانہ ایجنڈے کا حصہ ہے، جس کا مقصد مسلمانوں کو مزید پسماندگی کی طرف دھکیلنا اور اکثریتی ووٹ بینک کو مستحکم کرنا ہے۔ یہ قدم نہ تو اصلاحات کے لیے ہے، نہ ہی قومی یکجہتی کے لیے، بلکہ اس کا واحد مقصد فرقہ واریت کو ہوا دینا اور سیاسی فوائد حاصل کرنا ہے۔ ہونٹوں سے ہو کر جو دل تک جائے، ذائقے سے جس کے سب کا جی للچائے ہے، اگر یہ ممکن کوالٹی کے ساتھ فینسی آئس کریم کی ہو پھر کیا بات۔ اپنی ریمارکیبل سکسیس کو نظر میں رکھتے ہوئے اب فینسی آئس کریم نے پہلی بار شہر حیدرآباد میں کچھ نیا کرنے کی ٹھانی ہے، یعنی کوالٹی، کوانٹیٹی اور ویرائٹی کا زبردست کمبینیشن، وہ بھی انتہائی کفایتی داموں پر۔ آئس کریمز کے ایسے ریٹس جو شاید ہی کوئی پارلر پر دستیاب ہو، بہترین ایمبینس کے ساتھ فیملی سیکشنز بھی اویلیبل ہیں۔ ہمارا مقصد کسٹمر سیٹسفیکشن، ہر قسم کی پارٹی کے آرڈرز کے لیے بے حد مفید، اور کیوں نہ ہو ہمارا پروڈکٹ ISO سرٹیفائڈ جو ٹھہرا۔ You can find our parlors at Yakutpura, Dilsukh Nagar and Mehdipatnam. Fancy ice cream, Hyderabad. ناظرین، اب بڑھتے ہیں دوسری خبر کی طرف، جو کہ ہے مدھیہ پردیش سے۔ بھارت کی زمین پر ناانصافی کی ایک اور لرزہ خیز داستان لکھی گئی۔ مدھیہ پردیش کے راج گڑھ ضلع میں سابق کونسلر شفیق انصاری پر ایک جھوٹا الزام لگا۔ انہیں بے یار و مددگار کر دیا گیا اور ان کا گھر صرف 10 دن کے اندر زمین بوس کر دیا گیا، لیکن 4 سال بعد عدالت نے فیصلہ سنایا۔ الزامات بے بنیاد تھے، شفیق انصاری بے قصور ہیں۔ یہ محض ایک کیس نہیں، بلکہ اس تلخ حقیقت کی عکاسی ہے کہ بھارت میں مسلمان ہونا جرم بنتا جا رہا ہے، جہاں ایک جھوٹے الزام کی بنیاد پر کسی کی زندگی برباد کر دینا انتظامیہ کے لیے کھیل بن چکا ہے۔ شفیق انصاری راج گڑھ کی سارنگ پور نگر پالیکا کے کونسلر تھے۔ مقامی شہریوں نے ایک خاتون کے گھر میں غیر قانونی منشیات کے کاروبار کی شکایت کی، جس پر شفیق انصاری نے بھی کارروائی کا مطالبہ کیا، لیکن یہی حق گوئی ان کے لیے مصیبت بن گئی۔ خاتون نے چند دن بعد ہی ان پر عصمت دری کا الزام لگا دیا۔ آئیے ڈالتے ہیں ٹائم لائن پر ایک نظر۔ 4 فروری 2021 کو خاتون نے الزام عائد کیا کہ شفیق انصاری نے انہیں بیٹے کی شادی میں مدد کا وعدہ دے کر گھر بلایا اور زیادتی کی۔ 4 مارچ 2021 کو پورے 1 ماہ بعد مقدمہ درج ہو جاتا ہے۔ پھر 13 مارچ 2021 کو مقدمہ درج ہونے کے محض 10 دن بعد حکومت بغیر نوٹس دیے ان کا گھر مسمار کر دیتی ہے، اور اب عدالت کا فیصلہ آتا ہے یہ سب ایک سازش تھی۔ 14 فروری 2025 کو فرسٹ ایڈیشنل سیشن جج چتریندر سنگھ سولنکی نے صاف لفظوں میں کہا کہ یہ الزامات جھوٹے اور سازش کا حصہ تھے۔ خاتون اور اس کے شوہر کی گواہی میں تضاد پایا گیا۔ خاتون نے 1 ماہ تک شکایت درج نہ کرانے کی معقول وجہ بیان نہ کی۔ میڈیکل اور سائنسی شواہد سے بھی زیادتی کے الزام کی تصدیق نہیں ہو سکی۔ اپنے ساتھ ہونے والے اس ظلم پر شفیق انصاری کا کہنا تھا کہ میرا قصور صرف مسلمان ہونا تھا۔ مجھے صرف اس لیے نشانہ بنایا گیا کہ میں نے علاقے میں غیر قانونی منشیات کے خلاف آواز اٹھائی تھی۔ میرے 4000 مربع فٹ کے گھر کو بغیر کسی نوٹس کے مسمار کر دیا گیا، میرا سب کچھ چھین لیا گیا۔ اب میں عدالت جاؤں گا اور انصاف مانگوں گا۔ کیا مجھے اپنے تباہ شدہ گھر کا معاوضہ ملے گا یا پھر ایک اور ناانصافی میرا مقدر بنے گی؟ ناظرین، یہ کوئی الگ تھلگ واقعہ نہیں ہے۔ بلڈوزر راج کے اس دور میں مسلمانوں کے گھر ایک جھوٹے الزام پر گرا دیے جاتے ہیں، زندگیاں رون دی جاتی ہیں، اور پھر 4 سال بعد عدالت فیصلہ دیتی ہے تم بے قصور تھے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کون ان برباد گھروں کا حساب دے گا؟ کیا بھارت میں قانون صرف طاقتوروں کے لیے رہ گیا ہے؟ کیا مسلمان صرف ظلم سہنے کے لیے رہ گئے ہیں؟ یہ ملک کس سمت جا رہا ہے؟ وہ معاشرے کب تک ترقی کر سکتے ہیں جن کی بنیادیں ظلم پر رکھی جائیں؟
وہ عمارتیں کب تک کھڑی رہ سکتی ہیں جن کی بنیادیں خون ہو؟ شفیق انصاری آج سوالیہ نشان بنے کھڑے ہیں، کیا کوئی انہیں جواب دے گا؟ Point of no profit, no loss is called break-even point. Sounds simple, right? But here is the real question. Why do so many fail in professional courses like CMA US? Hi everyone, this is Arif Irfan, Director and Lead Instructor at Dari Academy. Most fail in professional courses like CMA US because they don't understand the logic or the why behind the formulas. No logic, no success. Similarly, without understanding the meaning of a concept, you can't build the confidence to crack a professional exam like CMA US. But here's the good news. Once you understand the logic behind it, everything starts to click. When the logic is clear, cracking the US CMA exam becomes easy, even on your first attempt. These are our students who followed Dari Academy's proven system, mastered the concepts, and achieved their CMA dreams. It's not just about logic. It's a proven system, a step-by-step strategy that connects understanding, practice, and refinement. At Dari Academy, we call it Success Mantra Strategy. Would you like to know how this strategy works? This is your chance. The next success story could be yours. Start building your future today. Click here to join Dari Academy's webinar right now. ناظرین، اب بڑھتے ہیں ایک اور خبر کی جانب، جو کہ ہے چھتیس گڑھ سے۔ چھتیس گڑھ میں ہندوتوا رہنما اور سوشل میڈیا پر اثر رکھنے والے اودیش سونی کے ایک بیان پر شدید تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے، جس میں انہوں نے مبینہ طور پر عیسائی برادری کے خلاف تشدد پر اکسانے کی کوشش کی۔ پیش ہے اس پوری خبر کی ایک رپورٹ۔ اطلاعات کے مطابق سونی نے سوشل میڈیا پوسٹ کے ذریعے ہندو برادری سے اپیل کی کہ وہ عیسائیوں کو نشانہ بنائیں اور ان پر مذہب کی تبدیلی کا الزام عائد کیا۔ اودیش سونی کا ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر گردش کر رہا ہے، جس میں وہ عیسائی مردوں، خواتین اور بچوں کے خلاف تشدد پر اکسانے والے بیانات دیتے نظر آتے ہیں۔ اس اشتعال انگیز ویڈیو پر انسانی حقوق کے مختلف گروپس نے سخت رد عمل ظاہر کیا ہے، جبکہ چھتیس گڑھ کرسچن فورم کے صدر ارون پنا لال نے اس بیان کو مذہبی ہم آہنگی کے لیے خطرہ قرار دیتے ہوئے حکومت سے فوری کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ اسی تناظر میں ناگالینڈ بیپٹسٹ چرچ کونسل یعنی NBCC نے بھی چھتیس گڑھ کے وزیر اعلیٰ وشنو دیو سائی کو خط لکھ کر اس نفرت انگیز بیان بازی کے خلاف سخت اقدامات اٹھانے پر زور دیا۔ بڑھتی ہوئی فرقہ وارانہ شدت پسندی یہ پہلا موقع نہیں ہے جب کسی ہندوتوا رہنما نے اقلیتوں کے خلاف اس قسم کی اشتعال انگیزی کی ہو۔ حال ہی میں متنازعہ ہندوتوا رہنما یتی نرسمہانند نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ ہندوؤں کو مسلمانوں سے نمٹنے کے لیے اسلحہ لائسنس کے قوانین میں نرمی دی جائے۔ اودیش سونی کا بیان اور یتی نرسمہانند کی اپیل دونوں ہی ملک میں ایک خطرناک بیانیے کو فروغ دیتے ہیں، جس کے اثرات براہ راست اقلیتی برادریوں کی سلامتی پر پڑ سکتے ہیں۔ بھارت جیسے جمہوری ملک میں جہاں آئین تمام شہریوں کو مساوی حقوق دیتا ہے، وہاں ایسے بیانات نہ صرف قانونی و اخلاقی طور پر ناقابل قبول ہیں بلکہ ریاستی امن و استحکام کے لیے بھی خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہ بیانات نہ صرف عیسائی برادری بلکہ مجموعی طور پر بھارت کے جمہوری و سماجی تانے بانے کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ اگر حکومت اور قانون نافذ کرنے والے ادارے بروقت کارروائی نہ کریں تو یہ مستقبل میں پرتشدد واقعات کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ ایک جمہوری معاشرے میں مذہبی اقلیتوں کی سلامتی اور مساوی حقوق کی ضمانت ریاست کی بنیادی ذمہ داری ہے اور اسے کسی بھی صورت میں نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اسی کے ساتھ آج کی خبروں کا اختتام ہوتا ہے۔ کل پھر ہوگی ملاقات مزید خبروں کے ساتھ۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔
शख्सियत के साथ करो वफा, आ जाओ सफा गारमेंट्स। रमजान का चांद नजर आते ही नए कपड़ों की तलाश शुरू हो जाती है। सफा गारमेंट्स लाया है रमजान के लिए बेहतरीन कलेक्शन, जिसमें मिलेगा आपको स्टाइल, कंफर्ट और अफोर्डेबिलिटी का परफेक्ट कॉम्बिनेशन। फैंसी कुर्ता स्टार्टिंग फ्रॉम 700, बच्चों के लिए कुर्ता स्टार्टिंग फ्रॉम 600, अरबी टॉप स्टार्टिंग फ्रॉम 1200, सदरी स्टार्ट्स फ्रॉम 900, बच्चों के लिए सदरी स्टार्ट्स फ्रॉम 600। इंपोर्टेड फैब्रिक, सबसे बेहतरीन क्वालिटी। स्पेशल रमजान ऑफर, कुर्ता पजामा और पठानी पर फर्स्ट रमजान तक फैब्रिक खरीदने पर स्टिचिंग फ्री। रमजान स्पेशल व्हाइट कुर्ता पजामा स्टार्टिंग फ्रॉम ₹750। रेडीमेड डिजाइनर कुर्तास एंड इंपोर्टेड एम्ब्रॉयडरी पठानी पर फ्लैट 25% ऑफ। मेंस एंड किड्स टॉप्स में MRP पर फ्लैट 25% ऑफ। मेंस एंड किड्स के रेडीमेड कुर्ता पठानी में बाय 1 गेट 1 फ्री ऑफर। कीमती वक्त और पैसे बचाएं, सफा गारमेंट्स चले आए। सफा गारमेंट्स, टोली चौकी, एक्स रोड, हैदराबाद।